بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل اینڈ ویلکم ٹو مائی اندر ویڈیو۔ آئی ہوپ آپ سب ٹھیک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے، خوش ہوں گے۔ میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے آپ جہاں رہیں خوش رہیں، آباد رہیں، اور آپ اسی طرح میری ویڈیو واچ کرتے رہیں۔ تو ویورز، آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت بیبی گرل کے فراک کے آئیڈیاز لے کر آئی ہوں۔ ویورز، اگر آپ کسی ویڈنگ پر یا پھر بیبی گرل کی برتھ ڈے پر فراک بنانا چاہ رہی ہیں یا پھر انہیں بازار سے کیری کرنا چاہ رہی ہیں، تو آپ اس ویڈیو سے بہت ہی خوبصورت آئیڈیاز لے سکتی ہیں۔ اس ویڈیو سے آپ کو بہت ہی خوبصورت فراک کے آئیڈیاز دیکھنے کو ملیں گے۔ اور ویورز، اس ویڈیو میں آپ کو نیٹ اینڈ سلک میں بہت ہی خوبصورت فراک کے آئیڈیاز دیکھنے کو ملیں گے۔ اور اگر ویورز آپ سٹیچنگ کرنا چاہتی ہیں تو آپ ایزیلی ان فراکس کو خود گھر میں سٹیچ کر سکتی ہیں، اور اگر آپ ان کو بازار سے خرید کرنا چاہ رہی ہیں تو آپ ایزیلی ان کو بازار سے بھی خرید سکتی ہیں، کسی مارکیٹ سے خرید سکتی ہیں۔ آئی ہوپ آپ کو ویڈیو پسند آئے گی، ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کیجیے گا۔ اور اگر آپ میرے چینل پہ فرسٹ ٹائم آئے ہیں اور میری ویڈیو فرسٹ ٹائم دیکھ رہے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ساتھ لگے بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیں۔ اس سے یہ ہوگا کہ آپ کو میری آنے والی تمام ویڈیو کا نوٹیفکیشن ملتا رہے گا۔ ویورز، ویڈیو کو اینڈ تک ضرور واچ کیجیے گا۔ اس ویڈیو سے آپ کو بہت ہی خوبصورت لیٹسٹ قسم کے بیبی گرل کے فراک کے آئیڈیاز دیکھنے کو ملیں گے۔ اجازت چاہتی ہوں، پھر ملیں گے نئی ویڈیو میں نئے آئیڈیاز کے ساتھ۔ جہاں رہیں خوش رہیں، آباد رہیں، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔